سلامت رکھے اللہ پاک، آپ کی تمام پریشانیاں ختم کر دے، اللہ پاک آپ کو پڑھائی میں نمبر ون کر دے، اللہ پاک آپ کو کامیابی ہی کامیابی عطا فرمائے. آج جو میں آپ کے ساتھ وظیفہ شیئر کرنے جا رہی ہوں بہت ہی نایاب، بہت ہی اعلیٰ قسم کا وظیفہ ہے. آپ اگر چاہتے ہیں کہ آپ کا دماغ بہت کمزور ہے اور بہت آپ پریشان ہیں، تو آپ صرف ایک وظیفہ میں آپ کو بتاؤں گی جو بہت ہی اعلیٰ اور بہت ہی نایاب ہے، آپ وہ کیجئے گا تو انشاءاللہ آپ کا تمام جو یہ پڑھائی کا مسئلہ ہے، قوت حافظے کی کمزوری کا مسئلہ ہے، تیزی ذہن جو ہے آپ کا نہیں ہے تو اس کے لیے مسئلہ ہے، تو آپ نے پتا کیا کرنا ہے، صرف اور صرف ایک تسبیح اللہ کے نام کی، اللہ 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 یا پھر اللہ اللہ اللہ. آپ یقین مانے اگر یہ پڑھ کر کوئی بھی سبق آپ یاد کرتے ہو، یا کوئی بھی سبق یا کوئی ٹیسٹ یا کوئی پیپر یہ پڑھنے کے بعد شروع کرتے ہو، تو آپ انشاءاللہ اللہ کے حکم سے ضرور کامیاب ہوگے. آپ اس پیپر میں سے کبھی فیل نہیں ہو سکتے، اور کبھی بھی آپ کے دماغ کی کمزوری نہیں ہو سکتی. اور یہ بچوں کے لیے بھی ہے اور بڑوں کے لیے بھی ہے. والدین کو چاہیے کہ اپنے بچوں کو چھوٹے چھوٹے ذکر سکھائیں، جب وہ پیپر شروع کرنے لگے یا کوئی پڑھائی شروع کرنے لگے تو اللہ کا نام سے شروع کریں، بسم اللہ پڑھ کے شروع کریں. یہ لازمن آپ کیا کریں، اپنے بچوں کو یہ تربیت دیں، تاکہ یہ تربیت جو آج آپ بچوں کو سکھائیں گے پوری جو ہے آپ کی نسل کی تربیت ہوگی. جو بچہ بچپن سے سیکھتا ہے وہی آخرت تک سیکھتا ہے، اور اپنے آنے والوں کو جو نسل در نسل پھر یہ چیز چلتی ہے. تو آپ نے یہ بچوں کو تلقین کیا کریں کہ وہ بسم اللہ سے ہر کام شروع کیا کریں، ٹھیک ہے، اور اعوذ باللہ بھی پڑھا کریں پھر بسم اللہ پڑھا کریں، ٹھیک ہے. بچے بہت تیز ذہن کے ہوتے ہیں جب چھوٹے ہوتے ہیں، یہ باتیں بہت زیادہ معنی رکھتی ہیں، وہ غور کرتے ہیں ان چیزوں کو، اور آپ کے اچھے سلوک اور آپ کی اچھی باتوں سے بھی بچے بہت کچھ سیکھتے ہیں، اور جو آپ کرتے ہو آٹومیٹک بچے بھی وہی کرتے ہیں. تو آپ نے بچوں کے دماغ کو تیزی کا جو میں آپ وظیفہ بتا رہی ہوں، اللہ اللہ آپ جب بھی کوئی کام شروع کرو، بڑوں کے لیے بھی ہے اور بچوں کے لیے بھی ہے. اگر آپ کو ڈر ہو ٹیچر کا، اگر آپ کو ڈر ہو کسی استاد کا، اگر آپ کو ڈر ہو کسی بوس کا، تو آپ نے فوراً، اگر کوئی حفظ کر رہا ہے، اگر کوئی عامل بن رہا ہے، تو یہ عمل اللہ اللہ کی ایک تسبیح کر کے آپ شروع کریں، دیکھیں کہ کامیابی آپ کو ضرور اللہ پاک دیں گے. اسی عمل کے ساتھ یہ میں چاہتی ہوں، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا. اور اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب کر لیجئے اور بیل کے آئیکن کو پریس کیجئے تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے.